किताब दिखा रहा हूँ यहाँ पर, यह है बराहिनुल कातिया। ये मौलाना खलील अहमद अम्बेटी साहब ने लिखी, 4 से 5 एडिशन है मेरे पास, सफ़े आगे पीछे हो सकते हैं। ये लेटेस्ट एडिशन का मैं जो हवाला दे रहा हूँ, जो अभी हाल ही में छप के आया है, इसका सफ़ा 221 है। और पुराने एडिशनों में इबारत गालिबन 115 पे है और कुछ अलग अलग सफ़े हैं। अल बराहिनुल कातिया बाअम्र, यानी हुक्म से लिखी गई, किसके? हजरत बक़ियतुस सल्ब हुज्जतुल खल्फ रासुल फुक़हा वल मुहद्दिसीन ताजुल उलमा उलमाए अल कामिलीन हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोही, इनके हुक्म से खलील अहमद अम्बेटी साहब ने लिखी। अब इसमें अल्लाह रसूल की बहुत सारी गुस्ताखियां की गई। लिखने वाले खलील अहमद अम्बेटी, जो बानी तबलीगी जमात मौलाना इलियास कांदेहलवी के उस्ताद, जिनके हुक्म से लिखी गई, वो मौलाना इलियास कांदेहलवी के पीर और मुर्शिद। मैं एक इबारत इसमें बता रहा हूं कि नबी की कितनी बदतरीन गुस्ताखी की गई है। इसका सफ़ा नंबर 121 लिखते हैं कि खुद फ़क्र आलम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, वल्लाही ला अदरी मा युफ़अलु बी वला बिकुम, कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया मैं नहीं जानता कि मेरे साथ क्या होगा। ये मतलब इन्होंने एक हदीस लिखी। अब उसके बाद आइए जुमला अल हदीस वहां लिखा हुआ भी। अब आगे लिखते हैं, और शेख अब्दुल हक रिवायत करते हैं। शेख अब्दुल हक कौन? शेख अब्दुल हक मुहद्दिसे दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनको हम भी मानते, ये भी मानते। सिलसिले हदीस चाहे देवबंदी हो, चाहे गैर मुकल्लिदीन हो, चाहे बरेलवी हो, तीनों का सिलसिले हदीस शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी पर जाकर ख़त्म हो जाता है। और शाह अब्दुल हक वो शख्सियत है, आज से 550 साल पहले की शख्सियत है, अकबर के ज़माने की, मुजद्दिद अल्बसानी के दौर के मुजद्दिद अल्बसानी शेख अहमद सरहंदी और शाह अब्दुल हक को दोनों को उस सदी का मुजद्दिद माना गया है। ये भी मुजद्दिद है। हिंदुस्तान में इल्म हदीस लाने वाले सबसे पहले शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी, ये इतना बड़ा मकाम है इनका। इल्म हदीस को हिंदुस्तान में राइज किया, उनकी तरफ मंसूब करके कहते हैं मौलाना खलील अहमद कि शेख अब्दुल हक रिवायत करते हैं कि मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं, यानी रसूलुल्लाह ने फरमाया कि मुझको दीवार के पीछे का भी इल्म नहीं। अब इस इबारत को पढ़ने के बाद आप क्या समझोगे कि भाई शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी जो है रहमतुल्लाह ताला अलैह, उन्होंने अपनी किसी किताब में रसूलुल्लाह की हदीस लिखी, अल हदीस भी लिखा है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया मैं नहीं जानता मेरे बाद क्या होगा और मुझको दीवार के पीछे का इल्म ही नहीं। इसी तरह ये बेवकूफ़ बना के लोगों को बताते हैं कि देखो हदीसों में ये आया, हदीसों में ये आया, और फिर तुम लोग कैसे मानते हो कि रसूलुल्लाह को इल्म गैब दिया गया, रसूलुल्लाह को इल्म है। इसका जवाब मैं 2 दूंगा। पहला जवाब सुन ले, दूसरा जवाब तो मैं अभी आगे देता हूँ। पहला जवाब, शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी ने किस किताब में इबारत लिखी? पूरी दुनिया वहाबियत को मैं चैलेंज कर रहा हूँ, तो वो किताब ला के दिखा दो। अगर अपने बाप की असली औलाद हो, अपने असलाब के सही मानने वाले हो, देखिए कितना छोटा सा मुतालबा है। मैं ये नहीं कह रहा कि हदीस ज़ईफ है, मौजू है, ये साबित करो, ये हदीस, मैं उसकी बहस में जा ही नहीं रहा हूँ कि इसका रिजाल क्या है, वो सब एक तरफ, सिर्फ छोटा सा मुतालबा। आपके बहुत बड़े अल्लामा खलील अहमद अम्बेटी ने लिखा कि शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया मुझे दीवार के पीछे का इल्म नहीं, इस दीवार के पीछे क्या है मुझे नहीं मालूम, दीवार के पीछे क्या हो रहा है मुझे नहीं पता, मैं ला इल्म हूं, मैं मजबूर हूं। तो शाह अब्दुल हक का हवाला दिया, किताब का नाम नहीं लिखा, हवाला नहीं लिखा। तो वो कौन सी किताब है जिसमें शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी ने लिखा कि रसूलुल्लाह को दीवार के पीछे का इल्म? सिर्फ मैं किताब का नाम चाह रहा हूं और इबारत देखना चाहता हूं। अपने बाप की औलाद तो ला दो। आप ताज्जुब करोगे, लोगों के अकीदे खराब करने के लिए हदीसें भी गढ़ते हैं और हदीसों के गढ़ने के साथ साथ उन हदीसों की निस्बत बुजुर्गों की तरफ लगा देते हैं। अब बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, आइए अब एक किताब देखें। इस किताब का नाम है मदारिजुन नबुव्वत। ये मेरे हाथ में टेबल पे मौजूद है। क्या नाम है? मदारिजुन नबुव्वत। 2 जिल्दों में फारसी जबान में आती है। ये किताब है शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की। किसकी किताब है? शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह की। उन्हीं की किताब जिनकी नाम से ये इबारत लिखी गई, गढ़ी गई, उनकी किताब मारकतुल आरत सीरत के ऊपर किताब है। इसकी जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 7, मदारिजुन नबुव्वत जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 7। ये फुल स्कैन पेज अंडरलाइन किया हुआ है। देखिए शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी क्या फरमाते हैं ई जा इश्काल मी अरिंद के दरबाजी रिवायत आमदा अस्त के गुफ्त आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
کہ من بندام نمی دانم آنچے در پست ای دیوار است. یہ فارسی میں کتاب ہے. وہ کہتے ہیں کہ ایجا اس مقام پر اس جگہ لوگ یہ اشکال پیدا کرتے ہیں, دشواری بات لاتے ہیں, گمان لاتے ہیں, بدگمانی کی بات لاتے ہیں. در بعضی روایت آمدہ است کہ کچھ بات روایتوں میں یہ آیا ہے کہ گفت حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من بندہ میں ایک بندہ ہوں اللہ کا, نمی دانم آنچے در پست ای دیوار است میں نہیں جانتا کہ اس دیوار کے پیچھے کیا ہے. شاہ عبداللہ کہتے ہیں جواب است آنست کہ ای سکن اصلی ندارت. وہ کہتے ہیں اس کا جواب ہم یہ دینا چاہتے ہیں کہ اس روایت کی کوئی اصل ہے ہی نہیں. وہ روایت کا انکار کر رہے ہیں اور یہ انہی کے کھاتے میں ڈال رہے ہیں. نہ یہ روایت کا سر ہے نہ پیر ہے, یہ من گھڑت گڑی بھی روایت ہے. تو شاہ عبدالحق اس روایت کا انکار کر رہے ہیں اور ان کی دیدہ دہنی دیکھیے. یہ حق پسند کہتے ہیں اپنے آپ کو, آؤ پیارے ہنر آزمائے تو تیر آزمام جگر آزمائے. جہالت دیکھو, اپنے باطل مذہب کو فروغ دینے کے لیے جھوٹی حدیثیں تک گڑنے لگ گئے یہ لوگ. تو یہ شاہ عبدالحق کے کھاتے میں ڈال دیا کہ شاہ عبدالحق فرماتے ہیں کہ مجھے دیوار کے پیچھے کا علم نہیں. مگر آئیے شاہ عبدالحق کی طرف جھوٹ باندھنے والوں, تمہیں بخاری کی یہ حدیث نظر نہیں آئی؟ بخاری تو بہت کرتے ہو, بخاری پڑھتے بھی ہو کہ نہیں؟ آئیے ذرا بخاری کی حدیث پڑھتے ہیں. یہ بخاری صحیح بخاری, کمال کی بات یہ کہ چھاپا بھی انہی لوگوں نے کتب خانے رحمیت دیوبند سے چھپی ہے یہ بخاری. اس کی جلد نمبر 1 کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 404 انہی کے ادارے کی چھپی یہ حدیث سامنے آپ کے آ گئی. اس کے اندر حدیث نمبر 404 پر امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ پوری سند کے ساتھ حدثنا عبداللہ بن یوسف قال انا مالک عن ابی زناد عن الارج عن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہم. وہ کہتے ہیں کہ ہم نے حدیث سنی عبداللہ ابن یوسف سے, انہوں نے بیان کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ مالک نے کہا میں نے حدیث سنی حضرت زناد سے, وہ کہتے ہیں میں نے حضرت ارج سے روایت کیا, وہ کہتے ہیں میں نے حضرت ابو ہریرہ صحابی رسول سے روایت کیا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حل ترون قبلتی ہا ہنا. کیا پیارے الفاظ ہیں حدیث کے. اللہ کے نبی نماز پڑھا رہے ہیں تو کچھ صحابی کیا کر رہے ہیں جو پیچھے ہیں, پیچھے کی صفوں میں ہیں, صفیں لگی ہوئی ہے, مسجد نبی کھچا کھچ بھری ہوئی ہے, اللہ کے نبی مصلی امامت پر ہے اور رخ قبلے کی طرف ہے. پیچھے سب کے صحابی کیا کر رہے ہیں, کوئی داڑھی سے کھجا رہے ہیں, کھیل رہے ہیں, کچھ ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں, نماز کی طرف توجہ نہیں ہے ان صحابی کی. رسول اللہ نے نماز ختم کی, سلام پھیرا اور سلام پھرنے کے بعد کھڑے ہوئے اور ان صحابہ کو مخاطب کیا. بخاری کی حدیث قالا آپ نے فرمایا حل ترون قبلتی ہا ہنا, کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ میرا چہرہ میرا رخ قبلے کی طرف ہے؟ تم کیا یہ دیکھتے ہو کہ میرا رخ قبلے کی طرف ہے, میں قبلے کی طرف دیکھ رہا ہوں, تمہاری طرف متوجہ نہیں ہوں؟ فواللہ ما یخفا علی خشوعکم ولا رکوعکم, اللہ کی قسم میں تمہارے رکوع کو بھی دیکھتا ہوں, تمہارے سجدوں کو بھی دیکھتا ہوں. اور اس حدیث کی خاص بات, 2 خاص بات دیکھیں. خشوعکم, خشوع کسے کہتے ہیں؟ رکوع دیکھنا سمجھ میں آتا ہے, ہو سکتا ہے کوئی یہاں تعویل پیش کرے رسول اللہ نے پلٹ کر دیکھ لیا ہوگا, اب نبی کا چہرہ پھرا بھی تو نماز ہو جاتی ہے, بھائی نبی خود قبلہ ہے, لائیں گے تعویل, اور تعویل پہ بریلی والی چلاتے ہیں کہ بھائی ہم نبی کو قبلے کا قبلہ کہتے ہیں, تو کہیں گے نبی نے دیکھا ہوگا. مگر رسول اللہ نے ان کے آنے والے شبہات کی ہڈی توڑ کے رکھ دی. فرمایا میں تمہارے خشوع کو بھی دیکھتا ہوں. خشوع دل میں کیا ارادے چل رہے ہیں, دل میں کیا ہے تمہارے, کیا سوچ رہے ہو نماز میں کیا خیال ہے تمہارا, نماز میں کیا چل رہا ہے تمہارے دل کے اندر, اس کو کہتے ہیں خشوع و خضوع. اللہ کے نبی کہتے ہیں میں تمہارے دل کے ارادوں کو بھی دیکھتا ہوں. تم صرف یہ سمجھ رہے ہو میرا رخ قبلے کی طرف ہے, میں تم سے واقف نہیں. واللہ, اب یہ حدیث کا خاص حصہ, نبی نے صرف یہ نہیں کہا کہ میں رکوع دیکھتا ہوں, بلکہ یہ جملہ کہنے سے پہلے کیا فرما رہے, واللہ فواللہ, پس اللہ کی قسم, قسم کے ساتھ مقید کیا جملے کو, قسم کے ساتھ اپنی بات میں وزن پیدا کیا کہ میری بات کی صداقت پر ایمان لاؤ, اور جب میں اللہ کی قسم کھاؤں اور اس بات پر کوئی شبہ کرے تو وہ ایمان سے خارج.
نبی کی کوئی بھی بات صحیح بات جو ہو رد کرے ویسی وہ ایمان سے نکل جاتا ہے، مگر وہ نبی جو نبی جس بات پر قسم بھی یاد فرمائے، بات کو کتنا پختہ کیا، فواللہ پس اللہ کی قسم، ما یخفا مجھ سے چھپا ہوا نہیں ہے، خشوع علیہ خشوعکم تمہارا خشوع، ولا رکوعکم، اور اس کے بعد سنیں انی لا اراکم من ورائی ظہری، قسم رب کائنات کی میں تمہیں سامنے سے جیسے دیکھتا ہوں ویسے میں اپنے پیٹھ پیچھے بھی تمہیں دیکھتا ہوں۔ ظاہری کہتے ہیں پیٹھ کے پیچھے دیکھنے کو، میں پسے پشت بھی ایسے ہی دیکھتا ہوں جیسے سامنے دیکھتا ہوں، آگے دیکھتا ہوں، میں جیسے آگے دیکھتا ہوں ویسے ہی پیچھے دیکھتا ہوں۔ امام بخاری نے اس حدیث کو نقل کیا کتاب الصلاۃ جلد نمبر 1 حدیث نمبر 404، اور اسی حدیث کو صحیح مسلم میں حضرت امام مسلم نے بھی لایا جلد نمبر 1 کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 862 کے تحت، اور سنن نسائی کے اندر امام نسائی نے حدیث نمبر 1054 پہ اس حدیث کو لایا، اور موطا امام مالک میں امام مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حدیث نمبر 399 پر لایا، اور اسی حدیث کو مسند احمد میں امام احمد ابن حنبل نے بھی حدیث نمبر 8011 کے تحت لایا۔ اب ایک